अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं बहावलनगर से। डिविजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक वॉइस ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन पंजाब और डिविजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की आज CEO एजुकेशन बहावलनगर के सवार जी शाद से उनके दफ्तर में अहम नशिस्त हुई। और न्यूज़ के नुमाइंदे से बात करते हुए CEO एजुकेशन ने नहायत गर्मजोशी से इस्तकबाल किया और इज़्ज़त अफजाई की। मुलाकात में गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा कि बुनियादी तौर पर उस्ताद हूँ, उस्ताद के मसाइल हल करना मेरी अवलीन तरजीह है। मैं उस्ताज़ा के मसाइल हल करने पर खुश होता हूँ। ज़िला बहावलनगर में जितने भी उस्ताज़ा के मसाइल मौजूद हैं उन्हें हल करूँगा। मेरे दफ्तर में कोई डाक पेंडिंग ना है। तमाम बिल्स बकाया जात के बजट की रकम जारी कर दी। पूरे ज़िले तालीम दफ्तर के मुतल्लिक उस्ताद को कोई शिकायत हो वो मुझसे डायरेक्ट मिले। तमाम टीचर्स की तकलीफ़ और परेशानियों को दूर करूँगा। तमाम उस्ताज़ा और कैडर्स की जल्द प्रमोशन की जाएगी। जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ CO ऑफिस बहावलनगर। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छे और अनेस्ट ऑफिसर कस्तूरा जी शाह साहब से मुलाकात करते हैं। उनसे मौक़िफ़ जानते हैं कि बहावलनगर में उनकी क्या खिदमात है, असाज़ा की प्रमोशन के बारे, असाज़ा के बिल बकाया जात के बारे और दीगर जो उन्होंने इस्लाह किए उनके बारे में मालूमात जानते हैं। कस्तूरा जी शाह साहब। जी थैंक यू सर। जी थैंक यू सदा सर। इस तरह कि मुझे अभी आया कोई तकरीबन 1 महीना 1.5 महीना हुआ है, तो मैंने आते ही मीटिंग की यहाँ पे अपने ऑफिस की, अपने हेड्स की, उनके मसाइल वगैरह किए। तो केसेस जो है ना वो पेंडिंग थे, कुछ पेंशन के, OSD के, उन केसेस को मैंने प्रायोरिटी ले जाना, खासतौर पर OSD को मैंने जाना वो तमाम के तमाम निकाल लिए। और फिर जो है उसके बाद बहावलनगर के लिए मैं अपनी बात इसलिए भी ज़्यादा समझता हूँ कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा सेटअप है असाज़ा का। तकरीबन 20,000 के करीब असाज़ा हैं, उनके अपने मसाइल भी हैं, उनके स्कूल दूर दराज हैं, उनके मसाइल हैं। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उन तक खुद पहुँचूँ स्कूलों में और स्कूलों के मसाइल देख कर उनको हल करने की कोशिश करूँ। असाज़ा की प्रमोशन असाज़ा की जहाँ तक प्रमोशन का तल्लुक़ है तो उनकी सिनेरियो लिस्ट जो है ना वो बन रही है। पहले सिनेरियो लिस्ट थी हमारी वो डेटा जाने के हिसाब से थी, लेकिन अब चूँकि गवर्नमेंट ने पैटर्न बदल दिया, उन्होंने कहा कि इंटर लिस्ट बनाए, तो वो उन्होंने टाइम दिया है 30 जून तक। उसके बाद अप्रूव हो जानी है, ऑनलाइन हो जानी है। तो वो जैसे बन जाती है उसके बाद मैंने अपनी टीम को बता दिया है कि सिनेरियो जैसे ही आती है उसको बेट करा के रेटिफाई करा के उसके बाद उनकी जो है वो प्रमोशन की है। इस तरह क्लर्क साहबान है, उनकी सीनियरिटी जो है वो तकरीबन बन चुकी है। DO से मैंने कह दिया वो जैसे ही आती है तो उनकी प्रमोशन भी नहीं। मोहतरम कस्तूरा जी शाह साहब CO बहावलनगर, इंतज़ामिया बहावलनगर का, DC बहावलनगर और तमाम इंतज़ामिया का आपसे क्या ताउन है? देखिए जी, जो हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, जैसा कि हम सब जानते हैं, आप भी जानते हैं कि जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनकी जो अथॉरिटी है वो एजुकेशन CO तो होते ही होता है, लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है वो DC साहब है। तो हमारी कोई ऐसी बात, ऐसी उदार या कोई ऐसा इशू, कोई भी ऐसा प्रमोशन का केस या कोई इसके अलावा माली इमदाद है या कुछ भी इस किस्म का मतलब जाते हैं किसी के पास, तो फ़ौरन उसको निकाल देते हैं। तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मोहतरम कस्तूरा जी शाह साहब CO एजुकेशन, जिन्होंने बड़ी आसान तरीके से अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। उन्होंने फरमाया है कि असाज़ा के जितने भी मसाइल हैं मैं इंशाअल्लाह ताला वादा करता हूँ तमाम मसाइल हल करूँगा और उनके लिए आसानियाँ पैदा करूँगा। दीगर उन्होंने फरमाया प्रमोशन असाज़ा का हक़ है, मैं टॉप प्रायोरिटी पर इस मसले को लीड कर रहा हूँ। मैंने तमाम फॉर्मेशन तमाम DOs को हदायत जारी कर दिए, जल्द उनको प्रमोशन दी जाएगी। दीगर उन्होंने यह फरमाया कि DC बहावलनगर और तमाम इंतज़ामिया का मुझसे बहुत ज़्यादा अच्छा कोऑपरेशन है और हमारी इज़्ज़त अफज़ाई होती है और मैं DC बहावलनगर पर खुश हूँ कि मेरी कोई डाक पेंडिंग नहीं है। तो मैं तमाम इंतज़ामिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि वो मुझसे ताउन करें और हम असाज़ा के लिए आसानियाँ पैदा करें। कैमरा मैन के साथ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान, डिविजनल ब्यूरो चीफ और न्यूज़ बहावलनगर। खबर है वज़ीराबाद से। वतन अज़ीज़ में क़याम अमन के लिए कौमी इदारों की खिदमात काबिल तहसीन है। कारी हरीफ रुबानी इब्राहिम मोहम्मदी पाक फ़ौज की कुर्बानियाँ नाकाबिल फ़रामोश हैं।
اراکین کابینہ مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع گوجرانوالہ کے اجلاس کا اعلامیہ۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع گوجرانوالہ کے اراکین کا کابینہ تحصیلی امرا، ناظمین اور خانزینین کا ایک مشترکہ اجلاس ضلعی امیر قاری محمد حنیف ربانی امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع گوجرانوالہ کی زیر صدارت جامع مسجد قباء اہل حدیث فیروزوالہ پل گوجرانوالہ منعقد ہوا۔ ضلعی امیر مولانا قاری محمد حنیف ربانی، ضلعی ناظم علامہ محمد ابراہیم محمدی، ضلعی ناظم مالیاتی قاری عصمت اللہ ظہیر، میاں اعجاز احمد میڈیا ایڈوائزر نے ضلعی کابینہ سے خطابات کیے اور اہم ذیلی فیصلے کیے۔ اجلاس میں ڈسٹرکٹ امن کمیٹی کے چیئرمین حاجی محمد یوسف کھوکھر مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے۔ چاروں تحصیلوں کے ذمہ داران نے کھوکھر کا بھرپور استقبال کیا اور امن کے لیے بین المسالک اور بین المذاہب ان کی کوششوں کاوشوں کی تحسین کی۔ اجلاس کے جاری اعلامیے کے مطابق اراکین کابینہ نے کہا کہ وطن عزیز پاکستان میں قیام امن کے لیے پاک فوج کی خدمات اور قربانیاں ناقابل فراموش ہیں۔ پاک فوج اور اداروں کے وقار میں ہی وطن کی سلامتی مثمر ہے۔ وطن عزیز کا استحکام آئین کی بالادستی نفاذ اور قومی خود مختاری میں ہے۔ پاک فوج اور ریاستی اداروں نے ملکی غیر ملکی انتہا پسندی دہشت گردی کا مقابلہ کیا۔ اس موقع پر حاجی محمد یوسف کھوکھر چیئرمین ڈسٹرکٹ امن کمیٹی گوجرانوالہ نے کہا کہ افواج پاکستان اور قومی ادارے ہماری پہچان ہیں۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع گوجرانوالہ نے اس اہم ایشو پر اجلاس کا انعقاد کر کے جہاں اپنا فرض منصبی ادا کیا، وہیں افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے بارش کے پہلے قطرے کا کردار ادا کیا، جو قابل لائق تحسین ہے۔ اجلاس میں یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع گوجرانوالہ کی قیادت جولائی میں چاروں تحصیلوں تحصیل وزیر آباد، گوجرانوالہ، کاموں کی ان شہروں ورکاں کا دورہ کرے گی اور حلقہ جات میں اجلاس منعقد کریں گے۔ 14 اگست کو ضلع استحکام پاکستان سیمینار کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں ملک بھر سے جیاد علماء اور مرکزی قیادت خطابات کے لیے تشریف لائیں گے۔ خیرپور ناتھن شاہ میں سول کوڈ کی بلڈنگ کی چھت سے اچانک سیمنٹ کے ٹکڑے بڑے گر پڑے۔ سیمنٹ کے ٹکڑے گرنے سے کورٹ میں موجود وکلاء برادری، کلرک، چپڑاسی سمیت مختلف کیسز میں سنوائی پر آئے لوگوں میں دوڑیں لگ گئیں۔ سول کورٹ کی بلڈنگ کی دوران کورٹ کی سماعت کے چھت سے سیمنٹ کے ٹکڑے گرنے سے موجودہ وکلاء اور دیگر لوگ مجسانہ طور پر محفوظ رہے۔ اس موقع پر سول کورٹ کے ایڈوکیٹ کے ڈیرو اور دیگر انتظامیہ کا کہنا تھا کہ بلڈنگ کئی سالوں سے خستہ حالی کا شکار ہے۔ ہم عدلیہ کے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ سول کورٹ کی بلڈنگ کی مرمت کی جائے۔ عارف والہ میں بھی مویشیوں میں لمپی سکن وائرس بے قابو ہوتا جا رہا ہے۔ دیہاتی علاقوں میں خطرناک وائرس سے سینکڑوں کی تعداد میں مویشی متاثر ہو رہے ہیں، جس پر مویشی پال حضرات پریشانی میں مبتلا ہیں۔ عارف والہ سے دیکھتے ہیں عامر رضا طور کی یہ رپورٹ۔ عارف والہ میں مویشیوں میں لیمپی سکن وائرس کے وار تیز ہونے لگے۔ لیمپی سکن وائرس سے دیہاتی علاقوں میں بڑی تعداد میں قیمتی مویشی بیمار ہو رہے ہیں۔ خطرناک وائرس کی وجہ سے مویشی پال افراد میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے۔ مویشی پال افراد کہتے ہیں محکمہ لائف سٹاک کا عملہ مویشیوں کو ویکسین لگانے میں سستی دکھا رہا ہے۔ بہت ہی کاسٹلی جانور ہے، مہنگے جانور ہیں، قربانی کے دن ہے، سیل کے لیے تیار ہیں، لیکن وہ بیماری کی وجہ سے بہت زیادہ جانور مر رہے ہیں۔ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਤੇ ਲੈਂਪੀ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਆਈ ਹੋਈ ਆ। ਕੋਈ ਲਾਈਵ ਸਟਾਕ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਫਿਰਦੀਆਂ, ਕੋਈ ਇੱਧਰ ਪੁੱਛ ਪ੍ਰਤੀਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। جبکہ ویٹرنری آفیسر ڈاکٹر علی عمار کا کہنا ہے کہ اسپتال میں ویکسین کی سپلائی کے مطابق مویشیوں میں ویکسینیشن کی جا رہی ہے۔ ہمیں جیسے جیسے سپلائی آ رہی ہے محکمے کی طرف سے ہم فیلڈ میں وہ ویکسین لگا رہے ہیں۔ علاج معالجے کے لیے یہ ہمارا محکمہ لائف سٹاک کی طرف سے، آرے والا کی طرف سے ہمارے ڈاکٹرز، ہمارا پیراوا سٹاف فیلڈ میں ایکٹیو ہیں۔ ڈور سٹیپ پہ لوگوں کو جا کے ہم علاج معالجہ کی سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ مویشی پال افراد نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ صورتحال کا فوری نوٹس لے کر مویشیوں میں ویکسینیشن کے عمل کو تیز کیا جائے۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے احکامات کی روشنی میں ایس پی انویسٹیگیشن جنگ عثمان منیر سیفی کی ہدایت پر عالمی بلڈ ڈونرز ڈے کے حوالے سے جنگ پولیس کی طرف سے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جہاں سندس فاؤنڈیشن کی طرف سے تھیلیسیمیا، کینسر اور ہیموفیلیا کے مریضوں کے لیے خون کے عطیات جمع کیے گئے۔ بلڈ ڈونیشن کیمپ میں پولیس افسران کی مکمل اسکریننگ کی گئی اور اسکریننگ کے بعد پولیس افسران نے خون عطیہ کیا۔ ایس پی انویسٹیگیشن جنگ عثمان منیر سیفی نے پولیس لائن میں منعقدہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ایس پی انویسٹیگیشن جنگ کا کہنا ہے کہ خون کا عطیہ دینا نہ صرف انسانی صحت کے لیے مفید ہے بلکہ اس سے انسانی جان بچائی جا سکتی ہے۔ ہم بحیثیت مسلمان انسانی زندگی کے تحفظ کے لیے تمام تر قربانیاں دیتے رہیں گے۔ بلڈ ڈونرز کے عالمی دن کے موقع پر ہم خون کے عطیات دے کر صحت مند معاشرے کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔
SP انویسٹیگیشن جنگ عثمان منیر سیفی نے ضلع بھر کے افسران جوانوں کو اس مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے پر خراج تحسین پیش کیا۔ رخ کرتے ہیں علی پور کی جانب۔ ساجد گبول کی رپورٹ کے مطابق اکرام کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ ٹریننگ سینٹر علی پور کے بارے میں بتایا کہ یہ ادارہ جدید کمپیوٹر لیب سے آراستہ ہے۔ لڑکوں اور لڑکیوں کو کمپیوٹر کی تعلیم سے روشناس کروانے والا واحد ادارہ ہے۔ ایڈمنسٹریٹر جمال خان گبول نے میڈیا کے لوگوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ غریب پوزیشن ہولڈر طلبہ کو مناسب فیس کے ساتھ تعلیم سے آراستہ کروں گا انشاءاللہ، جس کے ایڈمنسٹریٹر جمال خان گبول خود نگرانی کر رہے ہیں۔ اس ادارے کا مقصد علی پور کے تمام طلبہ اور طالبات کو کمپیوٹر کی جدید تعلیم سے روشناس کرانا ہے تاکہ وہ زندگی کی دوڑ میں آگے بڑھ سکیں۔ کرتے ہیں کندکوٹ کا سینئر صحافی بول نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر اور رشید احمد سومرو کے گھر پر حملہ۔ ڈنڈا برادر افراد نے صحافی کے بڑے بھائی کو ڈنڈے اور مکے مار کر بے ہوش کر دیا۔ مسلح افراد نے عورتوں اور بچوں کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا۔ سی سیکشن تھانے کی پولیس لیٹر دینے کو بھی تیار نہیں۔ صحافی رشید احمد کے بڑے بھائی کو سول ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پاک پتن انڈین مولانا کی جانب سے گستاخی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف تحفظ ناموس رسالت کے سلسلے میں علماء اہل سنت سکندر چوک کی جانب سے پرامن ریلی کا انعقاد۔ کثیر تعداد میں لوگوں کی شرکت۔ پاک پتن سکندر چوک میں انڈین مولانا کی جانب سے گستاخانہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف تحفظ ناموس رسالت کے سلسلے میں علماء اہل سنت و مشائخ کرام سکندر چوک کی جانب سے چک نمبر مرلے سے لے کر 63D سکندر چوک تک پرامن ریلی کا انعقاد کیا، جہاں انچارج پولیس چوکی سکندر چوک محمد یونس خان کی جانب سے جلوس کو فل پروف سیکیورٹی مہیا کی گئی۔ جلوس سے خطاب کرتے ہوئے مولانا شبیر احمد نوری، قاری عرفان رشید، محمدی سیفی اور مولانا محمد عامر دراز نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انڈین ملعونہ کی جانب سے گستاخی رسول سے پوری دنیا کے مسلمانوں کی دل آزاری کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ انڈین سفیر کو فی الفور ملک بدر کیا جائے اور انڈین پروڈکٹس کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے۔ علماء مشائخ شرکا جلوس کی طرف سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ ملعونہ اور گستاخی رسول نوپور شرما کو شریعت اسلامیہ کے مطابق سزا دی جائے تاکہ آئندہ کوئی گستاخی نہ کر سکے۔ جلوس میں قاری غلام مصطفیٰ، محمد طفیل جلالی، قاری شاہد نذیر اور حاجی طفیل فریدی سمیت حلقہ سکندر چوک کے علماء مشائخ نے شرکت کی، اور جلوس کے اختتام پر انڈین ملعونہ اور نریندر مودی کے پوسٹر جلائے گئے۔ آخر میں پولیس کلب پونگا حیات سمیت تمام حاضرین کا شکریہ ادا بھی کیا گیا۔ نواب شاہ سے شاہ بخش چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق قاضی احمد موڑ پر موٹر سائیکل سلپ ہونے کی وجہ سے 2 بندے ٹرالر کے نیچے آ کر وفات پا گئے۔ پولیس موقع واردات پر پہنچی اور لاش اپنی تحویل میں لے کر PMC ہسپتال نواب شاہ منتقل کر دیا، جہاں پر کاغذی کارروائی کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ ٹرالر ڈرائیور فرار ہو گیا، جبکہ ٹرالر کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا۔ فوتیوں کی کئی پہچان فقیر کوہی کے رہائشی 22 سالہ نادر علی بروہی اور 17 سالہ ماجد علی بروہی کے نام سے ہوئی، جبکہ آخری ٹائم تک کوئی کیس داخل نہ ہو سکا۔ رخ کرتے ہیں منچن آباد کا۔ شاہ زیب پراچا کی رپورٹ کے مطابق نادرا آفس منچن آباد میں سائلین کے ساتھ توہین آمیز رویہ بند کرے، وزیر اعظم پاکستان فوری نوٹس لیں۔ منچن آباد میں قومی شناختی کارڈ اور بے فارم کے حصول کے لیے جس ضلالت اور رسوائی سے گزرنا پڑتا ہے، ہر شخص کو بخوبی اندازہ ہے۔ سب کو لمبی قطاروں میں گھنٹوں پریشانی سے دوچار ہونے کے بعد کاؤنٹر تک رسائی ہوتی ہے۔ اس کے بعد متعلقہ اہلکاروں کی طرف سے اعتراضات کے ساتھ ناروا سلوک بھی بڑے حوصلے کے ساتھ برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تحصیل منچن آباد جو 7 لاکھ کی آبادی پر مشتمل ہے، سینکڑوں دیہاتوں کے ساتھ 3 بڑے شہروں منچن آباد، مکلوڈ گنج، منڈی صادق گنج کے باسیوں کو بھی اسی ضلالت کا سامنا ہے۔ دور دراز بارڈر ایریا منڈی صادق گنج کے لوگوں کو بھی بہت زیادہ صحبت برداشت کرنا پڑتی ہے۔ بھاری بھرکم فیس کی ادائیگی کے باوجود نادرا کاؤنٹر پر پبلک کی رہنمائی اور گائیڈنس کا کوئی بھی بندوبست موجود نہیں، اس لیے اکثر و بیشتر تکرار، بحث و مباحثے کے مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن حکومت کی جانب سے عوام کی بھلائی اور انسانی کے لیے کوئی مناسب اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ حالانکہ 7 لاکھ کی آبادی کے لیے منچن آباد کے علاوہ مکلوڈ گنج اور منڈی صادق گنج میں بھی سب کاؤنٹر کا ہونا اشد ضروری ہے۔ حکومت عوام کو سہولت فراہم کرنے کی بجائے مشکلات سے دوچار کر رہی ہے۔ علاقہ ہاؤسہ کی عوام نے اس تمام صورتحال پر رنج و عالم کا اظہار کرتے ہوئے ارباب اختیار اور متعلقہ سیاسی نمائندوں سے پرزور مطالبہ کیا کہ کثیر آبادی کے باعث عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے منڈی صادق گنج میں بھی نادرا آفس قائم کیا جائے تاکہ شناختی کارڈ کے حصول میں آسانی پیدا ہو سکے۔ تعلیم یافتہ لوگوں سے بھی اپیل کی جاتی ہے کہ وہ دیہاتی ان پڑھ افراد کو رہنمائی فراہم کرتے ہوئے آن لائن شناختی کارڈ اپلائی کرنے کی ترغیب دیں۔
वज़ीर आज़म पाकिस्तान फौरी नोटिस लेते हुए अवाम को रिलीफ फराहम करने का हुक्म जारी करें और नादर एहलकारों की जानिब से हितक-अमेज़ रवैये पर ख़ुसूसी इक़दामात उठाए जाएँ ताकि किसी भी एहलकार को बदतमीज़ी की जुर्रात ना हो सके। मलिकवाल से असलम जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक धौल रांझा फुटबॉल क्लब मेला अल्ज़ाकी फुटबॉल क्लब ने 4-1 से लूट लिया। धौल रांझा फुटबॉल क्लब रनर अप रहे। दोनों टीमों का ढोल की थाप पर खूब रक्स। चौधरी अली हबीब गोंदल CEO अली हबीब एंटरप्राइजेज और चौधरी सलमान मुश्ताक गोंदल CEO गोल्डन गेट सिटी ने चैंपियन टीम को विनिंग ट्रॉफी और 20,000 रुपये इनाम दिया। मियां अब्दुल रऊफ CEO इत्तेहाद टाउन ने रनर अप टीम को ट्रॉफी मुआ 10,000 रुपये इनाम दिया। मरूफ कारोबारी शख्सियत हाफिज फ़खरुल आबिदीन ने टूर्नामेंट के बेहतरीन गोल कीपर ज़ैन अल्ज़ाकी फुटबॉल क्लब को ट्रॉफी पेश की। ज़फ़र अब्बास अंजुम सदर प्रेस क्लब फालिया ने टूर्नामेंट के बेहतरीन स्ट्रक्टर कबरिया अल्ज़ाकी फुटबॉल क्लब को ट्रॉफी पेश की। मुमताज़ समाजी रहनुमा नुरेज़ अहसन रांझा ने टूर्नामेंट के बेहतरीन डिफेंडर अदील नवाज धौल रांझा फुटबॉल क्लब को ट्रॉफी पेश की। चौधरी सलमान मुश्ताक गोंदल ने धौल रांझा फुटबॉल क्लब के लिए नए खिलाड़ियों में नए ट्रैक सूट तकसीम किए और धौल रांझा फुटबॉल क्लब इंतज़ामिया ने क्लब के नौजवान और होनहार खिलाड़ियों को बेहतरीन इंतज़ामी अमूर पर हौसला अफजाई करते हुए ट्रॉफियाँ पेश की। मास्टर हमाद अहमदुल्ला साजिद कयूम कसर ने ट्रॉफियाँ तकसीम की। तकवीन पाकिस्तान और धौल रांझा फुटबॉल क्लब की तरफ से धौल रांझा फुटबॉल क्लब के सदर फ़खर नवाज रांझा ने तमाम मेहमान गरामी को यादगारी शील्ड से नवाजा। धौल रांझा फुटबॉल क्लब एंड एकेडमी ने तमाम मेहमान ज़ीवकार का बिलखसूस चौधरी अली हबीब गोंदल, चौधरी सलमान मुश्ताक गोंदल, चौधरी मोहम्मद शारिफ शाही, मियां अब्दुल रऊफ हाफिज फ़खरुल आबिदीन, चौधरी नुरेज़ अहसन रांझा, चौधरी साजिद कयूम कसर, मियां रिजवान मसूद और दीगर ने तमाम मेहमानों का फाइनल मैच में तशरीफ आवरी पर तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। टूर्नामेंट में शमूलियत पर तमाम टीमों और खिलाड़ियों का भरपूर शुक्रिया अदा किया और धौल रांझा फुटबॉल क्लब इंतज़ामी अमूर में शामिल तमाम मैनेजमेंट, नौजवान खिलाड़ी, दीगर मुहब्बे मरबी जिन्होंने टूर्नामेंट की कामयाबी में अहम किरदार अदा किया, उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। टूर्नामेंट के इफ्तिताही मैच से लेकर फाइनल मैच तक टूर्नामेंट में बतौर मेहमान शिरकत पर हम सभी जनाबेन का शुक्रिया अदा करते हैं। धौल रांझा फुटबॉल क्लब टूर्नामेंट में दामे दरहम कदमे सखन तावन पर तमाम मौजूदीन का दिल के गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। खबर है हरुणाबाद से। अला रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक हरुणाबाद बार एसोसिएशन के कायद वकला चौधरी मोहम्मद आसम अली अतर, सदर चौधरी नवीद भुट्टा एडवोकेट, जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद उस्मान खालिद एडवोकेट की क़यादत में हरुणाबाद के वकला के वफद के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान से बनी गाला में उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात के इलाके की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल और इमरान खान को बिला मुकाबला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन मुंतखब होने पर मुबारकबाद भी दी गई। आपके लिए चलते हैं खैरपुर मीरस की जानिब। डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सैयद ज़हीर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस की एक और कामयाब कार्रवाई, मसरूका सोलर प्लेट बरामद होने के बाद असल मालिक के हवाले। तफसीलात के मुताबिक थाना अहमदपुर की हदूद में से मोहम्मद यासीन की सिल्वर प्लेट चोरी हो गई थी। तफसीलात के मुताबिक थाना अहमदपुर की हदूद में से मोहम्मद यासीन की सोलर प्लेट चोरी हो गई थी, जिसके बाद SHO थाना अहमदपुर इंस्पेक्टर मुस्लिम शेख और उसकी टीम ने कामयाब कार्रवाई करके सोलर प्लेट बरामद कर ली। मसरूका सोलर प्लेट बरामद होने के बाद मालिक के हवाले की गई। प्लेट वापस मिलने पर मालिक ने SSP और उसकी टीम का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया, पुलिस की कारकर्दगी को खूब सराहा और दुआएं भी दी। एक और खबर है हरुणाबाद से। अला रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी खिदमत भुट्टो ख़ानदान का हमेशा से शेवा रहा है। बिलावल भुट्टो ने वज़रात ख़ारजा संभालते ही ख़ारजा के अमूर की अंजामदही के लिए दिन रात एक कर दिए। ज़ुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद और बेनज़ीर के बाद अवाम को कोई लीडर नहीं मिला। इन ख्यालात का इजहार सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिटी हरुणाबाद हाजी मलिक शहाबुद्दीन ने सहाफ़ियों से मुलाकात में किया। इमरान खान को क्या पता कि जमहूरियत क्या होती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायदीन ने जेलें बर्दाश्त की, इमरान खान तो चंद घंटे भी बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। महंगाई, बेरोजगारी, लोड शेडिंग और मुल्क की मुआशी तौर पर तबाही करने जैसे कामों का क्रेडिट नाम नहाद तब्दीली सरकार को जाता है। इस नाम नहाद तब्दीली सरकार ने 4 साल तक आवाम की ज़िंदगी अजीरन बनाए रखी, आवाम पर लोड शेडिंग का अजाब मुसल्लत किया। उनकी पॉलिसियों की वजह से लोगों के चलते चलाते कारोबार ठप होकर रह गए। मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत तो उन्होंने पैदा करदा बहरानों का हल कर रही है। कोटरी से एजाज अली की रिपोर्ट के मुताबिक कोटरी साइट भुटाई कॉलोनी के रहायशी आसिम गाड़ी और दीगर ने मीडिया को कहा
کہ کل رات مرغی کے چوری کے الزام کے تحت منصور پنور اور ان کے بھائیوں نے ہمارے گھر پر حملہ کیا، جس سے واردات کی رپورٹ بہار تھانے پہ درج کروائی۔ پولیس نے باثر سید مور شاہ کے کہنے پر ہمارے جوابدار گرفتار نہیں کیے۔ آج صبح ہمارے نوجوان نے اس پریشانی کی حالت میں ٹرین کے نیچے آ کر خودکشی کر لی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔